नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। तीसरा सवाल जो हमारे इस कोर्स का है वो बहुत ही अहम है और उसको बड़ी अच्छी तरह ज़हननशीन करना और याद रखना बहुत ज़रूरी है। तीसरा सवाल ये है कि इस वक्त उम्मत मुस्लिमा के अंदर, मुसलमानों के अंदर वो कौन सी क़ुव्वत, वो कौन सी खूबी ऐसी मौजूद है जो दुनिया में किसी के पास नहीं है और जिसकी बुनियाद पर वो न सिर्फ मुत्तहिद हो सकते हैं बल्कि एक बहुत बड़ी उस क़ुव्वत के ज़रिए से वो जिस वक्त भी मुसलमान वो सारे अवामिल पूरे कर देंगे और जो कामयाबी के लिए अल्लाह और रसूल ने मुकर्रर किए हैं तो अल्लाह ताला उन्हें गलबा दे देगा और कामयाबी दे देगा। सवाल दोबारा सुन लें। तीसरा सवाल बड़ा मुख्तसर और सादा सा है, वो ये है कि वो कौन सी क़ुव्वत, वो कौन सी खूबी ऐसी है मुसलमानों के अंदर या उम्मत मुस्लिमा में जिसकी बुनियाद पर वो दोबारा मुत्तहिद हो सकते हैं और उनको मुत्तहिद कर सकती है, और वो खूबी और क़ुव्वत दुनिया में और किसी के पास नहीं है। हकीकत ये है कि हर मुसलमान जानता है और वो ये है वो खूबी और वो क़ुव्वत, वो ताकत जो और पोटेंशल जो है वो उम्मत मुस्लिमा के अंदर है, वो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी से बेइंतहा मोहब्बत और आपके साथ इश्क़। ये जो वालिहाना इश्क़ और मोहब्बत ये उम्मत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करती है, दर हकीकत ये दुनिया में किसी के पास नहीं है। ना ये ताकत या क़ुव्वत इस वक्त यहूदियों में है, ना ईसाइयों में, ना हिंदुओं में, ना अमेरिका के पास, ना यूरोप और जापान के पास। ये क़ुव्वत और ये ताकत इस वक्त अब भी मुसलमानों में है। इंशाअल्लाह ये क़यामत तक बाक़ी रहेगी। जब तक ये क़ुव्वत और ताकत मौजूद है, इस उम्मत से बड़ी उम्मीद ये वाबस्ता की जा सकती है कि ये उम्मत इस दुनिया में बड़े से बड़ा काम कर देगी। वो ग़लबा दीन हक़ की तरफ वो काम बड़ी आसानी से कर सकती है। और दर हकीकत अगर आप देखें, ये जो क़ुव्वत है ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी से जो इश्क़ और मोहब्बत है, ये किसी की मेहनत की वजह से उसे नहीं मिलती। अगर आप थोड़ा सा जायज़ा लें, आप देखेंगे कि ये अल्लाह ताला ने हर मुसलमान में जिसने भी कलमा पढ़ा है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसके दिल के अंदर अल्लाह ताला ये तोहफ़तन अता करते हैं, ये गिफ्ट होती है, ये उसके दिल के वो कोई भी मुसलमान अपने दिल का जायज़ा ले, ज़रा टटोल ले, वो देखेगा कि हाँ वाक़अतन ये जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुझे मोहब्बत है और ये मेरे माँ बाप उस पर क़ुरबान, सारी दुनिया में क़ुरबान कर सकता हूँ और ये मेरे ईमान का एक बुनियाद है, इससे मैं पीछे नहीं हट सकता, मैं इस पर कायम हूँ। और फिर आप देखें कि इसमें अजीब बात यह है कि जो मुसलमान अपने आप को बहुत गुनहगार समझता है, कमज़ोर समझता है दीन के एतबार से, और वो नमाज में भी कोताही करता है, कुरान भी नहीं जानता, लेकिन ये जो मोहब्बत का जज्बा है इस पे वो बेजा तौर पर फ़ख्र करता है, कहता है कि नहीं, इस मामले में जो है मैं इंशाअल्लाह सबसे आगे बढ़कर हूँगा और मेरे पास और कुछ भी नहीं है, इसी से मुझे उम्मीद है। और वाक़अतन कोई भी हम में से इस वक्त जो उम्मत की हालत है, ये जो ज़वाल का ज़माना है, ये जो फितने का दौर है, कोई भी मुसलमान ये दावा नहीं कर सकता कि मेरी नेकी या मेरी फ़लाँ काम या मेरा फ़लाँ कारनामा जो है मुझे क़यामत के दिन वो बचा लेगा। सिर्फ यही एक जज्बा है कि मुझे जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात से अंदर से बेइंतहा जो मोहब्बत है, दर हकीकत ये मेरी सिफारिश का ज़ामिन है। इंशाअल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत जो मुझे मिल जाएगी और मैं आखिरत में बच जाऊँगा। तो दर हकीकत ये जो जज्बा है, ये इतनी बड़ी क़ुव्वत और इतनी बड़ी ताकत है, ये किसी के पास नहीं। आप इसका जायज़ा ले लें कि जब भी उम्मत के अंदर बहुत मुश्किल वक्त आया है, कठिन दौर आया है, ठीक है, तो आप देखें इसी क़ुव्वत ने, इसी ताकत ने दर हकीकत उम्मत को रिफ़ात दी है, तरक्की दी है, उम्मत को फिर उठाया है। आप देखें जब ये कुद्स छिन गया था मुसलमानों के हाथों से और यहाँ पर ईसाइयों का कब्ज़ा हो गया, तो वहाँ के एक ईसाई जर्नैल ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी की। उसने बेतहाशा लोगों को कत्ल किया और जब कत्ल करते हुए उसके मुंह से ये जुमला निकला कि वो कहाँ है नाऊज़ बिल्लाह मोहम्मद,
تو اس کے جواب میں صلاح الدین ایوبی نے بھی قسم کھائی، خدا کی قسم یہ جو اس نے گستاخی کی ہے اس کا میں جب تک جواب نہیں دے دوں گا میں اس وقت اپنی کمر کو بستر پہ نہیں لگاؤں گا۔ چنانچہ 2.5 سال تک وہ لیٹے نہیں۔ جب بہت تھکاوٹ اور بودے حال ہو جاتا تو بس ایک دیوار سے ساتھ کمر ٹیکتے اور پھر تیاری میں لگ جاتے، اور انہوں نے تیاری کر کے پھر جب اسے شکست دی تو سارے بڑے بڑے ان کے بہادر اور سورما اور ان کے جرنیلوں کو اکٹھا کیا، اور ان کو جب اپنے سامنے جھکا ہوا پایا تو پھر آپ نے جو اعلان کیا وہ یہ کیا کہ یہ جو جرنیل تھا سب کو میں معاف کرتا ہوں، اور کس وجہ سے؟ اپنے نبی کی وجہ سے، لیکن ایک شخص ہے جس نے میرے نبی کی گستاخی کی تھی، اس کو میں عبرتناک سزا دوں گا۔ چنانچہ ہم دیکھتے ہیں کہ واقعتاً اس امت کے اندر جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ نام نامی پر کٹ مرنے کا مرحلہ آیا ہے تو امت کے ہر فرد نے آگے بڑھ کر قربانی دی، اور اب بھی تیار ہے۔ آپ دیکھیں جب امت کا بالکل زوال تھا، یہ خلافت عثمانیہ چھن گئی، مسلمان زوال کا شکار، بر صغیر کے اندر آپ دیکھتے ہیں کہ بر صغیر کے اندر جب مسلمانوں کے پاس کچھ بھی نہیں رہا، اور اس وقت ایک ہندو نے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کی، اور عطا اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی ایک تقریر میں کہا کہ آج نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسوائی کا باعث ہندوستان کے بازار اور گلیاں بن رہے ہیں اور یہاں کے لوگوں نے کی ہے، تو اس وقت غازی علم الدین اٹھا اور اس نے طے کیا کہ میں اس گستاخ کو واصل جہنم پہنچاؤں گا۔ چنانچہ اس نے وہ اپنا کارنامہ انجام دیا۔ اب آپ دیکھیں کہ وہ جو ایک عام آدمی تھا، ٹھیک ہے، علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ جب اسے قبر میں اتار رہے تھے تو علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے جو کہا کہ یہ عشق کی بازی میں یہ جو ترکھان کا بیٹا تھا یہ ہم سب سے بازی لے گیا۔ اور واقعتاً آپ دیکھیں کہ اس وقت بر صغیر کے اندر بڑے بڑے علماء موجود تھے، بڑے بڑے اللہ کے ولی لوگ موجود تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق اور محبت کرنے والے امت کے اندر بڑے بڑے نام موجود تھے، لیکن یہ سعادت کس کے حصے میں آئی؟ یہ وہ غازی علم الدین جو ترکھان کا بیٹا تھا اس کے حصے میں آئی۔ اور آج بھی اس امت کے اندر ایسے ہزاروں نہیں لاکھوں نوجوان موجود ہیں، اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام نامی پر انہیں کوئی صحیح ڈائریکشن اور وہ چیز مل جائے تو وہ بہت متحد ہو کر اپنی ساری قوتیں لگا دیں گے، اور پھر یہی وہ قوت ہے جس سے بڑی امید کی جا سکتی ہے، بلکہ امید اسی سے ہی ہے کہ انشاءاللہ یہ امت ترقی کرے گی۔ دوسری بات جو میں کہہ رہا تھا کہ یہ اس قوت ایسی ہے کہ جس کے ذریعے سے یہ امت متحد ہو سکتی ہے۔ اس وقت اگر ہم تھوڑا سا جائزہ لیں، آپ دیکھیں کہ امت کے اندر اس وقت بھی بڑے اچھے لوگ موجود ہیں، بڑے اچھے اچھے گروہ موجود ہیں، بڑی اچھی جماعتیں موجود ہیں، بہت کام اچھا خوبصورت کام کرنے والے لوگ موجود ہیں، مگر خرابی کہاں ہے؟ خرابی یہاں پر ہے کہ یہ امت کی اکثریت جو ہے وہ اصل میں اس چیز سے غافل ہے جس مقصد کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے۔ آپ دیکھیں اس بات پہ تو کوئی اختلاف نہیں، کوئی مسلمان کسی سے پوچھے کہ کیا تم اپنی زندگی کا مقصد وہ بنانا چاہتے ہو جس کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، وہ کہے گا کہ ہاں بالکل یہی تو مجھے اس سے محبت ہے، لیکن اس سے پوچھے وہ مقصد کیا ہے تو اس سے غافل ہے۔ تو یہ غفلت کی وجہ یہی ہے کہ جب انہیں علمی طور پر اور صحیح طور پر اس کا پتہ ہی نہیں تو اس وجہ سے اختلافات ہیں اس امت کے اندر۔ اب آپ دیکھیں یہ میں اس کو اس طرح سمجھاتا ہوں، طلباء کو خاص طور پہ جو سائنس سمجھتے ہیں، جو میتھمیٹکس سمجھتے ہیں، وہ جانتے ہیں اگر ویکٹر ڈیفرنٹ ڈائریکشن میں ہوں، ٹھیک ہے، تو ظاہر ہے اس کا ایک میگنیٹیوڈ بھی ہے، اس کی ڈائریکشن بھی ڈیفرنٹ ہے، تو ڈیفرنٹ ڈائریکشن میں ان کا جو رزلٹ ہوتا ہے وہ رزلٹ جو ہے وہ یا تو بہت کم ہوگا، ان کو ایڈ کریں گے تو، یا پھر اگر ڈیفرنٹ ڈائریکشنز کے ویکٹرز کو، ٹھیک ہے، ان کو مائنس میں بھی ہو سکتا ہے اور وہ زیرو بھی ہو سکتا ہے۔ تو اس وجہ سے حل کیا ہے؟ حل یہ ہے کہ ان تمام ویکٹرز کو ان کی ڈائریکشن ایک کر دو۔ بالکل اس کو ایک عام آدمی کو بھی سمجھانے کے لیے بات اس طرح میں کر سکتا ہوں کہ آپ دیکھیں ایک گاڑی، آپ کہتے ہیں یہ امت کی گاڑی نہیں چل رہی، تو یہ گاڑی کو کیسے وہ کہیں گے دھکا لگائیں چل پڑے گی۔ اب اگر کوئی آگے سے دھکا لگایا، کوئی دائیں طرف سے لگایا، کوئی پیچھے سے لگایا اور وہ کہیں گاڑی نہیں چل رہی،
تو ایک عام آدمی بھی وہ اس کو کہے گا یار یہ تو نے اس کو دھکا لگا کے چلانا ہے تو اس طرح کرو کہ ایک ڈائریکشن کی طرف اس کو دھکا لگاؤ، سارے پیچھے آ جاؤ، دھکا لگاؤ، پھر آگے چل پڑے گی، اس میں کون سی مشکل بات ہے؟ لیکن ہو یہ رہا ہے کہ اس وقت یہ امت کی جو گاڑی ہے اس کو کوئی ادھر سے دھکا لگا رہا، سارے مخلص اور جتنا مرضی زور سے دھکا لگائیں وہ گاڑی نہیں آگے بڑھ رہی، وہ اس کی طرف نہیں جا، کیونکہ کوئی آگے سے لگا رہا، کوئی پیچھے سے لگا رہا، کوئی دائیں کوئی بائیں، ہر طرف سے جو دھکا لگا رہے ہیں۔ تو یہ اس وقت امت کی صحیح صورتحال ہے کہ امت کی یہ ڈائریکشن اگر کہ ایک نہیں ہوگی، اور وہ ڈائریکشن وہ متفق کرنے والی وہ کیا چیز ہے، یہی وہ قوت ہے، یہی وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی سے جو عشق اور محبت ہے۔ در حقیقت اگر یہ ہر مسلمان اس بنیاد پہ یہ بات سمجھ لے کہ میری زندگی کا مقصد یہی ہونا چاہیے جس کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں بھیجا، جو آپ کی زندگی کا مقصد ہے، وہ میں انشاءاللہ اپنی زندگی کا مقصد بناؤں گا۔ اور پھر جب اس کو یہ ڈائریکشن مل جائے گی تو آپ دیکھیں یہ جتنے بھی صالح ہر امت کے جو اچھے لوگ ہیں یہ ایک بڑی قوت بنتی ہیں، اتنی بڑی قوت کہ شاید اس کا اندازہ کفر کو بھی نہیں ہے، بلکہ خود ایک مسلمان اس کو اندازہ اس سے لگائیں۔ یعنی یہ محبت اور عشق کا اندازہ تو ایک مسلمان ہی لگا سکتا ہے، لیکن جو ظاہری اسباب ہے ان اعتبار سے بھی اگر آپ دیکھیں تو اس وقت بھی امت ایک بہت بڑی قوت ہے۔ آپ دنیا کا نقشہ سامنے رکھیں اور اس میں آپ دیکھیں گے کہ دنیا کے اندر جتنے بھی اچھی جگہیں ہیں وہاں کون بستے ہیں؟ وہاں مسلمان بستے ہیں ہر لحاظ سے۔ یعنی یہ جو جتنے بھی ممالک ہیں جو مسلمان جہاں پر بستے ہیں یہ دنیا کے سیاسی لحاظ سے، معاشی لحاظ سے، وسائل کے اعتبار سے، ہر اعتبار سے بہترین جگہیں ہیں، ٹھیک ہے، تجارتی لحاظ سے۔ اور ان جگہوں پر کنٹرول کن کا؟ ابھی بھی مسلمانوں کا۔ اگر یہ اس جذبے کے تحت اور متحد ہو جائے اور کہیں کہ نہیں ہم نے اللہ کے دین کو قائم کرنا ہے، ہم نے خلافت کا نظام قائم کرنا ہے، اگر یہ متحد ہوتے ہیں تو دنیا کی کوئی طاقت ان کو روک نہیں سکتی۔ تو یہ آج بھی امت بہترین امت کے، لیکن معاملہ وہی ہے کہ در حقیقت یہ محبت، یہ عقیدت، یہ سب کچھ ہونے کے باوجود ان سارے مسلمانوں کی ڈائریکشن الگ الگ ہے اور یہ قوتیں ضائع ہوتی چلی جا رہی ہیں۔ تو گزشتہ 100 سال سے ہم یہی دیکھ رہے ہیں کہ اس امت کا کوئی امیر، کوئی خلیفہ نہیں ہے۔ تو اس وجہ سے یہ تیسرا سوال اچھی طرح ذہن نشین کرنا ہے اور اس کے لیے بے انتہا محنت کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ محنت آپ، یہ ایسی محنت ہے جو واقعتاً نتائج دکھاتی ہے، جس کے نتیجے میں آپ خود بھی موٹیویٹ ہوتے ہیں، خود بھی ایک جذبہ آپ کے اندر پیدا ہوتا ہے، اور دوسرے لوگوں کو بھی آپ دیکھتے ہیں کہ وہ واقعتاً اس کو سنتے ہیں اور اس کو بڑی وزن دیتے ہیں۔ یعنی وہ جو علامہ اقبال نے کہا تھا نا، قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے، دہر میں اسم محمد سے اجالا کر دے، صلی اللہ علیہ وسلم۔ یقیناً یہ قوت عشق پہ اس کو کام میں لانے کی ضرورت ہے۔ تو تیسرا سوال ہمارا بڑا ہی اہم ہے اور اس کو اچھی طرح یاد کر کے اس پہ عمل کرنا چاہیے۔ وہ سوال یہ ہے کہ اس وقت امت مسلمہ کے اندر کون سی ایسی قوت، کون سی ایسی خوبی موجود ہے جو دنیا میں کسی کے پاس نہیں، اور جس کے ذریعے سے یہ امت متحد بھی ہو سکتی ہے اور یہ امت بڑے سے بڑا کام کر سکتی ہے۔ تو اس کا جواب یہ ہے کہ وہ ایک ہی چیز ہے، اور وہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے والہانہ عشق اور محبت، یہ وہ قوت ہے جو اس وقت امت مسلمہ کے پاس ہے اور کسی کے پاس نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ یہ تیسرا سوال آپ نے یاد رکھنا ہے۔ انشاءاللہ اس طرح ہم سوال اور جواب یاد کرتے رہیں گے تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آپ کی بھی سوچ اور فکر کو ایک ڈائریکشن ملے گی اور ایک رہنمائی ملے گی، اور وہ باتیں جس طرح میں نے کہا کہ اس کورس میں ہم ویسی ہی باتیں کریں گے جس میں پوری امت متفق ہے، جس میں کوئی اختلاف ہی نہیں ہے۔ تو اگر وہ غیر اختلافی باتیں جس پہ امت کا اتفاق ہے ان کو ایک مسلمان یاد کر لے تو اس کی سوچ اور فکر کو بھی ایک ڈائریکشن ملتی ہے، اور اس سوچ اور فکر کی ڈائریکشن صحیح ہونے سے اختلافات بھی انشاءاللہ ختم ہو جائیں گے، اور پھر آپ دیکھیں گے کہ یہ جو امت میں اختلافات ہیں در حقیقت یہ امت کے لیے فائدہ کا باعث بنیں گے۔ جو آپ نے فرمایا تھا نا ایک روایت کے اندر ہے کہ اختلاف امتی رحمہ، میری امت کے اندر جو اختلاف ہے وہ بھی رحمت ہے۔ تو انشاءاللہ اگر یہ محبت ہوگی اور یہ ایک دوسرے مسلمان کو ایک دوسرے صرف اس بنیاد پہ کہ میرے
उम्मती, ये भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती है, मैं भी, ये भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करता है, मैं भी मोहब्बत करता हूँ, तो आप देखेंगे कि ये इख्तिलाफात खुद ब खुद ख़त्म होते चले जाएंगे। अल्लाह ताला मुझे और आपको इस दौलत से माला माल करे। वाक़अतन हमारे पास भी कोई अमल नहीं है ऐसा जो हम अल्लाह के हुजूर क़यामत के दिन पेश कर सकें। सिर्फ यही एक मोहब्बत है जिससे हम उम्मीद करते हैं कि हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफारिश के मुस्तहिक़ बनेंगे, अगर हम वाक़अतन इस बुनियाद पर अपनी जिद्दोजहद को आज से आगाज़ करते हैं। लेकिन इसके लिए जो कमज़ोरी है वो ये है कि अमल की बड़ी कमज़ोरी है। हम इस डायरेक्शन को पा तो लेते हैं, लेकिन फिर जिस तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात हैं उसके मुताबिक अमल नहीं करते। तो इसलिए मैं ये चाहूँगा कि इस कोर्स के अंदर आप रजिस्ट्रेशन करें और बाकायदा एक आमली शक्ल उसको दें, तो आगे जाके मैं इंशाल्लाह वो सारी तरतीब बताऊँगा कि क्या एक मुसलमान को अमल करना है। तो अगर आप अमल नहीं करेंगे ना, फिर यही जो है हमारे ख़िलाफ़ हुज्जत बनेगी। यानी यही जो मोहब्बत मौजूद है, ये जो इतना बड़ा पोटेंशियल हमारे अंदर मौजूद है, यही ये क़यामत के दिन हमारे ख़िलाफ़ हुज्जत बनेगी। जैसा कि एक रिवायत में आता है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हौज़ कौसर पर पानी पिला रहे होंगे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने उम्मतियों को दूर से पहचान लगे और कहेंगे इख्वानी इख्वानी, मेरे भाई मेरे भाई। तो और सहाबा ने पूछा कि अल्लाह के रसूल आप कैसे पहचान लेंगे? कहा कि कल गुर्रिल मुहज्जलीन, इनके जो आज़ा होंगे जिन पे वज़ू करते हैं वो इस तरह चमक रहे होंगे जिस तरह के वो सफ़ेद निशान ज़दा घोड़े दूर से नहीं तुम पहचान लेते, मैं भी इनको इस तरह पहचान लूँगा। चुनाचे ये अपने उम्मतियों को जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहचान लेंगे, जब वो आपकी तरफ बढ़ रहे होंगे तो दरमियान में एक फ़रिश्तों की जमात आ जाएगी और वो रोक देगी और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया जाएगा कि अल्लाह के रसूल ये वो लोग हैं जो आपको नहीं मालूम कि आपके बाद इन्होंने आपके दीन को छोड़ दिया। तो मैं उसको यही समझता हूँ कि छोड़ देने से मुराद ये है कि वो सारी मोहब्बत रखते थे, सब कुछ था, लेकिन अमल में वो बहुत कोताही कर रहे थे। आज हम देख लें कि हम सबको मोहब्बत है, लेकिन आप अपनी ज़िंदगी का जायज़ा लें, हम लें तो वाक़अतन इतने साल गुजर चुके ज़िंदगी के, अल्लाह के दीन के लिए जिस तरह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वादे तालीमात की हैं उसके मुताबिक हमने दीन की कोई खिदमत नहीं की, दीन के लिए कोई कुर्बानी नहीं दी, दीन के लिए हमने यहाँ तक भी नहीं कि हम अमल के लिए सुनने के लिए भी नहीं तैयार है, वक्त नहीं दिया। तो मेरी आप हज़रात से दरख्वास्त है, पूरे इखलास के साथ कोशिश करें कि ये जो दीन की ऐसी बुनियादें हैं जिनमें कुरान और सुन्नत में कोई इख्तिलाफ नहीं, कोई याद करें। ये मैंने उसको सवाल और जवाब दर हकीकत इसलिए बनाया ताकि याद करने में आसानी हो, ज़हनशीन करने में। तो आपने सवाल भी याद करना है और जवाब भी याद करना है। फिर इंशाल्लाह जब अमल की तरफ हम आगे बढ़ेंगे तो अमल की भी मैं सूरतें आपके सामने रखूँगा। तो मुझे उम्मीद है कि आपकी सोच और फ़िक्र और दुरुस्त होने और सही डायरेक्शन मिलने से आपको वो एतमाद मिलेगा कि आप बड़े एतमाद से लोगों को बताएंगे कि वाक़अतन अल्लाह के रसूल ने तो बड़ी वजाहत से हर चीज़ बताई थी। कसूर हमारा था कि हमने कभी इस डायरेक्शन में सोचा ही नहीं और इस तर्ज के साथ हमने ये इन अहादीस को गौर से पढ़ा ही नहीं, न इन आयात को देखा। अल्लाह ताला मुझे और आपको तौफीक दे। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।